अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजल रहमान के आज़ादी मार्च के बाद धरना अभी भी जारी है और ज़राए के मुताबिक JUIF ने अपने 15 अरकान कौमी असम्बली से इस्तीफ़े भी ताहाल इस धरने यानी तलब कर लिए हैं, मांग ली उन्होंने। इसका मुस्तकबिल नहीं अभी वाज़ेह हो सका। ताहम शेख रशीद ने एक दो रोज़ में पेशरफ्त का दावा कर दिया है। इस्लामाबाद पुरसकून हो जाएगा और हुकूमत अपनी 5 साल मुद्दत पूरी करेगी। अभी तक तो मौजूदा हुकूमत ने बड़ी दानिशमंदी और अक्लमंदी और होश से इस मसले को हैंडल किया और धरने में शरीक कारकुनों की तादाद में दिन ब दिन अब कमी आती जा रही है। मौलाना ने धरने के आगाज़ में वज़ीर आज़म को 2 रोज़ में इस्तीफ़े की मोहलत दी थी। वो मोहलत तो पता नहीं कब की ख़त्म हो गई, मगर वज़ीर आज़म का इस्तीफ़ा आया और ना आने की उम्मीद है और शायद इसी सोच के बायस मौलाना ने कोई और मोहलत देने की बजाय मुतालबात का रुख अब दूसरी तरफ मोड़ दिया। मौलाना अपने धरने को आइन में शामिल इस्लामी दफ़ात में तरामीम रोकने और कादियानियों के बारे में कवानीन तब्दील करने की राह में रुकावट बनाने का उन्होंने ऐलान कर दिया। हालांकि इन दोनों मामलात के हवाले से मुल्क में कोई तहरीक नहीं है, ना कोई मसला है। नया मालूम या नहीं मालूम कि किन नज़ाइम के तहत वो इन गड़े मुर्दों को उखाड़ने की कोशिश करे। शायद धरने में जो शुरका हैं उनके आगे अपनी फेस सेविंग कर रहे हैं। मौलाना अपने खिताबों में पूरा पाकिस्तान जाम करने की धमकियां तो देते रहते हैं, मगर जो इस्लामाबाद में लॉकडाउन नहीं कर सके वो पूरे पाकिस्तान को कैसे और क्यों कर बंद कर सकते हैं। मौलाना इस तहरीक से क्या हासिल करना चाहते हैं, इस हवाले से इनकी अपनी ज़ुबान तो बिल्कुल बंद है, जबकि इत्तेहादी जमातों का गिला है कि इनको भी नावाकिफ़ रखा जा रहा है। ताहम मौलाना ने डी चौक ना जाने का ऐलान करके अपने फैसले से एक मेजर यू टर्न ले लिया। अब अगर मौलाना धरना ख़त्म करके घर वापसी का ऐलान करते हैं और कोई बज़ाहिर मकसद हल नहीं कर पाते, हासिल नहीं कर पाते, तो इनकी रही सही सियासी साख जो है वो सुकड़ कर रह जाएगी। धरने को तूल देते हैं और कोई मकसद हासिल नहीं कर पाते, तब भी उनके हाथ कुछ नहीं आएगा। अब मौलाना इस परेशानी में है कि आप कोई हतमी फ़ैसला करने की सलाहियत से भी महरूम हो चुके हैं। उन्हें कुछ समझ नहीं आ रही कि किस मुंह से वज़ीर आज़म से इस्तीफ़ा लिए बगैर धरना ख़त्म करने का ऐलान करें। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि ताज़ा तरीन अपडेट्स और वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें। और वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा ना देने का फ़ैसला कर चुकी हैं। मुनफरद रहने के शौक़ के बायस मौलाना अपने देरीना सियासी हरीफों को भी नाराज़ कर बैठे हैं। मरीम नवाज़ की ज़मानत और दोनों बड़ी जमातों की अक्सर रहनुमाओं की जेलों से हस्पताल मुंतकली जो है वो बहुत कुछ बता रही है। अब तो नवाज़ शरीफ को भी सर्विसेज हस्पताल से छुट्टी मिल गई है और उन्होंने आज शरीफ मेडिकल सिटी में शिफ्ट होना था, लेकिन क्योंकि मरियम सफदर की रोपकार जो है वो जेल सुपरिटेंडेंट से अभी तक मौसूल नहीं हुई, तो उनकी वजह से आज वो दोनों सर्विसेज हॉस्पिटल में ही रहेंगे और कल सुबह को किसी वक्त शिफ्ट होने की उम्मीद है उनकी। उसके बाद कहा जा रहा है कि अनकरीब मुल्क से ये दोनों बाहर चले जाएंगे, प्रवास कर जाएंगे, क्योंकि उनके कुछ टेस्ट ऐसे हैं जो बैरून मुल्क में ही हो सकते हैं। मौलाना फजल रहमान ने नून लीग और पीपल्स पार्टी से भी गिला किया है। उनका कहना है कि सियासी जमातें मामूली मफादात को अवामी मुश्किलात पर तरजीह ना दें, हुक्मरानों से निजात चाहते हैं या इनके इक़्तिदार को तूल देना चाहते हैं। हुक्मरानों के सामने तज़ब्ज़ुब का शिकार होने वालों को तारीख़ कभी माफ़ नहीं करेगी। आप खलूस दिल से साथ दें, JUIF हरावल दस्ता होगी। ख्वाहिश है तमाम जमहूरी क़ुव्वतें मिलकर किरदार अदा करें। असल में फजल रहमान जो है वो अभी तक एक मुअम्मा बने हैं। इनकी पुरसारियत ने ही इनको बिल्कुल तन्हा कर दिया है। अब मौलाना के पास सिर्फ 2 रास्ते हैं। पहला तो रास्ता है कि चारियत का रास्ता अपनाएं और कुछ लाशें उठाकर अपनी तहरीक को आगे बढ़ाएं, या अपोजिशन की दीगर जमातों से मिलकर मुल्क गिर तहरीक का आगाज़ करें। मगर इस सूरत में क़यादत फजल रहमान के हाथ से निकल कर शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ज़रदारी के हाथ में आ जाएगी। मुतालबात भी वही तय करेंगे और हतमी फ़ैसला करने का इख्तियार भी उन्हीं के हाथ में होगा। हुकूमत ये भांप चुकी है और इसीलिए मौलाना की इस मुश्किल को आसान करने के लिए इक़दाम शुरू कर दिए गए हैं। रास्ता देने के लिए हुकूमत ने चौधरी बरादरान, चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी, स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर और वज़ीर दिफा परवेज़ खटक को मुतहर्रिक कर दिया। परवेज़ खटक के मौलाना फजल रहमान और JUIF के दीगर रहनुमाओं से देरीना और करीबी दोस्ताना ताल्लुकात हैं।
میرے خیال میں ایک تحریری معاہدہ ہو سکتا ہے آج اور کل کے درمیان، جسے مولانا اور اپوزیشن کو اپنی شرائط میں جمہوری آزادیوں، الیکشن میں غیر جانبداری، احتساب میں زیادتی اور اسمبلیوں کی بہتر کارکردگی کو شامل کرنا ہو سکتا ہے۔ اور ہو سکتا ہے مولانا نے مزید اگر کوئی دوست بنانے ہو تو اسے میڈیا کی آزادی کا بھی وہ ذکر کر دیں کہ چلتے چلتے ایک لنگوٹی پہ ہی گزارا کرتے۔ اس پر مولانا فضل الرحمان فتح کے جھنڈے گاڑتے، دھرنا ختم کر کے کارکنوں کو گھر کی راہ لینے کی ہدایت کر دیں گے، کیونکہ وزیر اعظم عمران خان نے بھی آزادی مارچ دھرنے کے استعفے کے علاوہ تمام جائز مطالبات ماننے کی رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ لیکن اس جائز مطالبات جو ہیں اس میں الیکشنز دوبارہ سے ہونے کی جو شک ہے یہ جائز نہیں ہو سکتی۔ الیکشنز اپنے ٹائم پہ ہوں گے انشاءاللہ، اور اپنے ٹائم پہ ہی ہونے چاہیے، اور جمہوری طریقے سے ہونے چاہیے، زور زبردستی کے تحت نہیں ہونے چاہیے۔ دوسرا، مولانا فضل الرحمان کو اگر شک ہے تو اپنی سیٹس کے اوپر کم از کم پہلے ایک باری دوبارہ سے ری کاؤنٹ کروائیں، فورینسک آڈٹ کروائیں، اس پہ نادرا کے اس پہ چیک اپس کروائیں، پہلے ثابت تو کریں کہ ان کے حلقوں میں یا ان کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے۔ مولانا فضل الرحمان جو ذکر نہیں کر رہے وہ یہ نہیں کر رہے کہ پچھلے الیکشنز میں ان کو کون کون سی قوتوں نے ساتھ دیا تھا جس کی وجہ سے وہ الیکشنز جیت چکے ہیں۔ اوپر سے یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ مولانا کے دھرنے میں کافی لوگ جو ہے وہ دھرنا چھوڑ چکے ہیں اور گھروں کی طرف روانہ ہو گئے ہیں، کیونکہ وہ ایک دن کے لیے آئے تھے اور اب وہ زیادہ دن ہو گئے ہیں۔ اسلام آباد ہے، موسم تبدیل ہو رہا ہے، نومبر کا مہینہ ہے، سردی کی جو شدت ہے وہ اب بڑھ رہی ہے روز رات کو، اور مولانا کے جو جتنے وہاں پہ رفقا ہیں یا ان کے جو فالوورز ہیں انہوں نے ایک دوسرے سے سوالات کرنے شروع کر دیے ہیں کہ خود مولانا فضل الرحمان رات کو کہاں جاتے ہیں، وہ ہمارے ساتھ اس کھلے آسمان تلے کیوں نہیں سوتے ہیں، وہ کیوں ہمارے ساتھ نہیں ہوتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ دھرنے میں نہیں دیکھے جاتے، سارا دن وہ میٹنگز کے نام پہ اپنے گھر میں ہوتے ہیں، اس کے بعد وہ آدھے گھنٹے کے لیے آتے ہیں، اپنی وہ تقریر کرتے ہیں، اپنے شرکاء کے ساتھ تقریر کرتے ہیں رفقا کے، اور اس کے بعد دوبارہ گھر واپس چلے جاتے ہیں۔ اب مولانا فضل الرحمان کو کم از کم یہ احساس ہو رہا ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف اور جناب ڈاکٹر طاہر القادری کے دھرنوں کا اور ان کے درمیان کتنا فرق تھا۔ جو لوگ اس وقت ان کے دھرنے کا مذاق اڑاتے تھے کہ یہ دھرنا ہے یا پارٹی ہے، تو ان کو اب احساس ہو رہا ہوگا کہ روز پارٹی بھی نہیں کی جا سکتی، روز دھرنا بھی نہیں کیا جا سکتا جب تک پولیٹیکل کنوکشن نہیں ہوتی، اور جب تک ایک بہت بڑی تعداد عوام کی اور ایک کراس سیکشن عوام کا اور ڈائسپورا جو ہے وہ آپ کے ساتھ موجود نہیں ہوتا۔ ڈاکٹر طاہر القادری کا دھرنا ہو یا عمران خان کا دھرنا ہو، دونوں کے بیچ میں آپ کو خواتین کی بہت بڑی تعداد ملتی ہے، بچوں کی تعداد ملتی ہے، نوجوانوں کی تعداد ملتی ہے، پروفیشنلز کی تعداد ملتی ہے، اور آئے دن آپ کو خبریں مل رہی ہوتی تھیں کہ اب ڈاکٹرز اس میں آ کے شامل ہو گئے، اب اس میں کلرکس شامل ہو گئے، اب اس میں آرکیٹیکٹ شامل ہو گئے، اب اس میں انجینئرز شامل ہو گئے، اب اس میں پروفیشنلز آ گئے ہیں وہاں پہ۔ میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں، میں ایسے لوگوں کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں جو پی ایم سیکریٹریٹ کے امپلائیز تھے، لیکن شام کو وہ سپیچ سننے ضرور آتے تھے۔ جو دھرنا لیجٹمیٹلی یا جو جلسہ لیجٹمیٹلی پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہوتا ہے اس کی سٹرینتھ ڈفرینٹ ہوتی ہے، اور جو فورسڈ ہوتا ہے اور اپنے مدرسوں میں اسٹوڈنٹس جو انرولڈ ہوتے ہیں ان کو نصاب کے طور پہ، ان کو نصاب کے نام پہ کھینچ کر جب لایا جاتا ہے تو اس کی کنوکشنز کم ہوتی ہیں، اور انہوں نے بھنڈ کرنے شروع کر دیے تھے۔ اور اسی لیے اب دھرنے میں شرکاء جو ہیں ان کو میڈیا کے رپورٹر سے بات کرنے نہیں دی جا رہی، ان کو اس لیے بات کرنے نہیں دی جا رہی کہ اب وہ عجیب عجیب باتیں کرنا شروع ہو گیا، پتہ چلنا شروع ہو گیا کہ کس قسم کا پروپیگنڈا کر کے ان لوگوں کو وہاں پہ اکٹھا کیا گیا۔ نہ تو پاکستان کو یہودی ریاست بنانے کی کوئی سازش ہو رہی ہے، نہ پاکستان میں کسی اقلیت کو کوئی مراد دینے کی کوئی اسمبلی کے اندر بات ہوئی ہے، اور نہ پاکستان میں مذہبی جو ہے تشدد کرنے کی مدارس کے اوپر یہ کوئی بات ہوئی ہے جو دھرنے کے شرکاء نے اپنے کچھ رپورٹرز کے ساتھ خدشات کا اظہار کیا۔ آنے والے دنوں میں میرا تجزیہ تو ہے یہ زیادہ دیر نہیں چلتا، میں بھی 24 گھنٹے، بہت شاید 48 گھنٹے مولانا کو جلد اب فیصلہ کرنا پڑے گا کہ کتنی جلدی وہ یہاں سے جاتے ہیں، ورنہ ود ایوری پاسنگ ڈے ایک تو ان کی اسٹرینتھ کم ہوتی رہے گی اور فائنینشلی اب وہ بلیڈ کرنا زیادہ شروع ہو جائیں گے۔ لیکن اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور ایک بات میں آپ کو جاتے جاتے ضرور بتا دوں کہ اسی یوٹیوب چینل پہ میں نے کئی دن پہلے آپ کو بتایا تھا کہ یہ دھرنا 72 سے 85 گھنٹے تک ہی چلے گا،
اور اب تقریباً سارے اس طرف آ گئے ہیں. اور میں نے 2 ٹیلی ویژن چینلز پہ اور اسی یوٹیوب چینل پہ یہ بھی کہا تھا کہ مولانا ڈی چوک نہیں جائیں گے، کیونکہ مولانا اپنے آپ کو الطاف حسین سے موازنہ نہیں کروائیں گے اور ایک بند گلی کے اندر نہیں جائیں گے جہاں ان کی ہمیشہ کی سیاست ختم ہو جائے. ایک فائدہ مولانا کو ضرور ہوا ہے کہ مولانا تمام تر مخالفت کے باوجود انہوں نے میاں شہباز شریف اور بلاول سے اپنا قد لمبا کر کے دکھا دیا سیاسی طور پہ. یہ دونوں شاید اتنے لوگ اکٹھے نہیں کر سکتے. لیکن دوسری طرف مولانا کے اوپر کیونکہ حکومت نے بڑا سافٹ ہینڈ رکھا ہوا ہے اور حکومت نے ابھی تک اگر آج وہاں پہ مردم شماری شروع ہو جائے اس جلسے میں، اس دھرنے میں، اور 18 سال سے کم عمر ہزاروں بچے اگر وہاں پہ مل آئیں جو مدرسے کے بچے ہیں، تو پھر مولانا کو بڑی شدید مشکلات ہو سکتی ہیں کہ وہ والدین کی تحریری رضامندی کے بغیر نابالغ بچوں کو کیسے اپنے دھرنے کے اندر لے آئے. یہ وہ چیزیں ہیں جن کا ابھی تک رہبر کمیٹی میں ذکر نہیں ہوا. اگر مولانا جو ہیں وہ اڑے رہتے ہیں تو پھر بہت سی چیزیں سامنے آئیں گی. اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ تازہ ترین ویڈیوز اور اپڈیٹس آپ کو ملتی رہے. اور اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک کریے گا، شیئر کریے گا، کامنٹس میں اپنی رائے دینا نہ بھولیے گا. انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.